पाकिस्तान बार काउंसिल या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी प्रेस रिलीज़ जारी की है, उसका बड़ा बैकलैश आया है और उन्होंने अपना तमस्खुर खुद उड़वाया है। क्योंकि चीफ आर्मी स्टाफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से उनको पेट में मरोड़ उठे थे, तो उन्होंने कहा किस तरीके से ये जो है ये अपॉइंटमेंट ना हो सके जनरल आसिम मुनीर की। ये वही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है जो इमरान खान की रजीम चेंज की रात की खुली थी, और ये वही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है कि आज उसने फैसला दे दिया कि इलेक्शन होंगे। कैसे देखते हैं आप? अदालतों ने बड़ी सहूलतकारी फराहम की है इमरान खान को, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। यानी गुड टू सी यू, वेलकम खान साहब। एक आदमी जो कि गिरफ्तार है और रिमांड के ऊपर है, ऐसे आदमी को ना सिर्फ उन्होंने रिमांड से मुबर्रा कर दिया बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि ऐसे तस्वर किया जाए कि वो गिरफ्तार ही नहीं है, और फिर मर्सिडीज़ बेंज के अंदर जजेस गेट से उनकी गाड़ी को दाखिल कराया गया। इमरान खान साहब के लिए जो बैरक बनी हुई है आज कैदियों की, वो इतनी बड़ी है जितना आपका ये कमरा है, यानी जितना आपका ये पूरा न्यूज़ रूम है, इससे बड़ा ही शायद उनको जो बैरक में रखा हुआ है। और उनके लिए नए टॉयलेट्स बनाए गए हैं, और फिर उनको वर्जिश के लिए मशीन दे दी है, वर्जिश के लिए मशीन और डंबल्स भी दिए गए, और फिर देसी घी में भुना हुआ चिकन, देसी चिकन और देसी घी में भुना हुआ मटन, ये उनको मिलता है। अडियाला से वापस आते हुए जज साहब के ऊपर फायरिंग हुई है, आपके इल्म में है। साकिब निसार साहब के घर पे धमाका हुआ। इन दोनों वाकयात को इस टाइम पे टाइमिंग क्या देखते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीन और आप देखें लब आज़ाद टीवी। हमारे खुशनसीबी हसन अयूब साहब हमारे साथ मौजूद। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है जी? ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। सर कैसे देखते हैं इलेक्शन? खुशनसीबी तो आपको सालों मिली है। खुशनसीबी साल काम करता रहा हूं मैं दुनिया टीवी में, न्यूज़ 1 T1 में भी साथ रहे हैं। खुशनसीब इसलिए कि हम आपको स्क्रीन पे देखते रहते हैं और आप मसरूफ इतने होते कि टाइम नहीं मिलता। इलेक्शन होंगे या नहीं होंगे? इलेक्शन हो रहे हैं, 8 फरवरी को इलेक्शन कन्फर्म है इंशाल्लाह, और मुझे तो 1% भी या आधा फीसद भी इम्कान इसका नहीं दिखाई दे रहा कि इलेक्शन जो है वो मुलतवी हों। और जो लोग ये क्या सराइयाँ फैला रहे हैं, ये जो ज़्यादा बढ़ के मार रहे हैं कि उनको कह रहे हैं कि आज भी इंतखाबात के ऊपर स्याह बादल मंडला रहे हैं, तो इसका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक़ नहीं है। इलेक्शन कमीशन जा रहा है, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमीशन नहीं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर बिल्कुल नहीं जा रहे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब से मुतल्लिक जो पाकिस्तान बार काउंसिल या सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने अपनी प्रेस रिलीज़ जारी की है, उसका बड़ा बैकलैश आया है और उन्होंने अपना तमस्खुर खुद उड़वाया है। और इस वक्त जो आपके जितने भी जो लीगल फ्रेटर्निटी है या जो वकला के लीडर है या क़यादत है, वो शर्मिंदा हो चुकी है कि ये हमसे कितनी बड़ी गलती हो गई है। क्योंकि बुनियादी तौर के ऊपर जो प्रेस रिलीज़ जारी हुई हैं उसके अंदर भी कॉन्ट्रडिक्शंस थी, उसके अंदर गलतियां थी, और गलतियां इस लिहाज से थी कि एक और सबसे बड़ी बात कि जो हल्का बंदियों के ऊपर एतराज़ात उठा रहे हैं, एतराज़ात हल्का बंदियों के ऊपर उठाने का एक टाइम था, उस टाइम को उन्होंने जाने दिया। इलेक्शन कमीशन ने उन एतराज़ात को सुना, और सुनने के बाद अगर उस वक्त फ़ौरन फैसला नहीं हुआ था, फैसला हो गया था, तो फिर उस वक्त फ़ौरन जो बार काउंसिल्स को उस वक्त ये अपनी प्रेस रिलीज़ जारी करनी चाहिए थी, ना कि इतना देर जबकि इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस हो चुका है। तो बुनियादी तौर के ऊपर जो ये एलामिये जारी हुए हैं, ये यानी मेलाफाइडी इनके अंदर साफ जो है वो दिखाई दे रही है। इसके अंदर जो है वो कुछ अपना जो ज़ाती गुस्सा है, जो ग्रजेस हैं, वो ग्रजेस को उन्होंने ज़्यादा जो है वो प्रेस रिलीज़ का नाम दे दिया है, जो कि मुनासिब नहीं था। सर हमारे मुल्क में सियासी अदम इस्तेहकाम में सुप्रीम कोर्ट को बीच में आना पड़ा। नहीं, सियासी अदम इस्तेहकाम तो आज का तो नहीं है। यानी अप्रैल 2022 के बाद जब तक तहरीक इंसाफ की हुकूमत गई, तो तब से आप देख लें कि सियासी अदम इस्तेहकाम भी हुआ और रियासत के ऊपर भी हमला हुआ। यानी रियासत पाकिस्तान के ऊपर और हमारे जो दिफाई इदारे हैं, यानी हमारी पाक फ़ौज के जो लोग हैं, उनके ऊपर किस किस तरीके से हमले नहीं हुए, और एक जमात जो कि तहरीक इंसाफ है उसने किए हैं। यानी आप ये देखें कि जब अभी वज़ीर-ए-आज़म थे तो कभी उन्होंने उनको जानवर करार दे दिया कि उनका न्यूट्रल तो जानवर होता है, फिर उन्होंने मीर सादिक मीर जाफ़र की बात की, फिर वज़ारत उज़्मा से हटे तो कभी मिस्टर एक्स मिस्टर वाई, कभी डर्टी हैरी, और यहाँ तक वो कह गुज़रे कि जो अफवाज हैं, जो सिपाह है, वो अपने जो सीनियर्स हैं उनके ऑर्डर्स ना तस्लीम करें। अब ये बात जो है फ़ौज के अंदर इसको गद्दारी करार दिया जाता है, इसको म्यूटनी की कोशिश करार दिया जाता है। फिर उसके बाद चलें यहाँ पर भी वो रुके नहीं, फिर उनके ऊपर जो एक हमला हुआ
جب وہ لانگ مارچ لے کر آ رہے تھے، دوسرا والا جو کہ چیف آرمی اسٹاف کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے ان کو پیٹ میں مروڑ اٹھے تھے، تو انہوں نے کہا کس طریقے سے یہ جو ہے یہ اپوائنٹمنٹ نہ ہو سکے جنرل عاصم منیر کی. اس ٹائم جو وہ ان کے اوپر حملہ ہوا، تو اس حملے کے بعد انہوں نے جو ڈی جی سی ہیں جنرل فیصل نصیر، ان کا نام دینے کی کوشش کی ایف آئی آر کے اندر وداؤٹ اینی ایویڈنس. ان کے پاس نہ کچھ ثبوت تھا، نہ کچھ شواہد تھے، اور بلکہ ان کے اپنے جو وزیر اعلیٰ پنجاب تھے وہ بھی ان کی اس بات سے متفق نہیں تھے جو کہ آج جو پریزیڈنٹ ہیں پاکستان تحریک انصاف کے. ڈی پی او نے بھی انکار کر دیا کہ میں یہ نہیں کر سکتا. نہیں، ڈی پی او کی تو باری بہت بات کی ہے نا. یہ تو مین ڈیسیجن جو تھا وہ ڈیسیجن تو ان کے سی ایم کا تھا. سی ایم ہوتا ہے چیف ایگزیکٹو صوبے کا. ابھی پرائم منسٹر کوئی اگر میڈیا پر آ کر بات کر دے اور وہ کہہ دے یہ پرچہ درج کرے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ آئی جی اسلام آباد وہ پرچہ درج نہیں کرے گا؟ سر، ہمارے ملک میں بدقسمتی یہ ہے کہ کوئی بھی پارٹی کے حق میں فیصلہ آتا ہے تو واہ واہ، اور پارٹی کے اگینسٹ سے اگر فیصلہ آتے ہیں تو پھر سپریم کورٹ کے اوپر ہم چڑھ دڑائی کرتے ہیں. یہ وہی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے جو عمران خان کی رجیم چینج کی رات کی کھلی تھی، اور یہ وہی سپریم کورٹ آف پاکستان ہے کہ آج اس نے فیصلہ دے دی کہ الیکشن ہوں گے. کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ عمران خان صاحب واحد ایسے وزیر اعظم ہیں پاکستان کی تاریخ میں جن کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ تحریک عدم اعتماد کے نتیجے میں حکومت سے گئے ہیں، جبکہ اس کے برعکس جتنے بھی وزراء اعظم تھے ان کو نکالا گیا ہے، یعنی قانونی آئینی طریقے سے نہیں، غیر آئینی طریقے سے. کبھی عدالتوں کو استعمال کیا گیا، کبھی مارشل لا لگ گیا. تو بات یہ ہے کہ یہ اعزاز تو عمران خان کو حاصل ہے. اور دوسری بات اگر یہ کریں تو عدالتوں کے حوالے سے عدالتوں نے بڑی سہولت کاری فراہم کی ہے عمران خان کو، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے. یعنی گڈ ٹو سی یو، ویلکم خان صاحب. ایک آدمی جو کہ گرفتار ہے اور ریمانڈ کے اوپر ہے، ایسے آدمی کو نہ صرف انہوں نے ریمانڈ سے مبرہ کر دیا بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ایسے تصور کیا جائے کہ وہ گرفتار ہی نہیں ہے. اور پھر مرسیڈیز بینز کے اندر ججز گیٹ سے ان کی گاڑی کو داخل کرایا گیا، اور رجسٹرار سپریم کورٹ اس وقت کے انہوں نے ٹیلی فون کیا اور انہوں نے یہ حکم دیا کہ جی جو چیف جسٹس ہیں وہ نہیں چاہتے کہ قیدیوں کی گاڑی کے اندر عمران خان صاحب کو لایا جائے. تو اس قسم کی سہولت کاری آج تک کسی کو فراہم نہیں کی گئی جو عمران خان صاحب کو جو سہولت آج بھی میسر ہے. اور آج بھی دیکھ لیں کہ وہ آج بھی لاڈلے ہیں. آج بھی دیکھ لیں کہ ان کو ان کے بچوں سے اوورسیز بات کرائی جاتی ہے. اور نواز شریف جب آپ کے سامنے ان کی اہلیہ بیمار تھیں، وہ بات کرنا چاہ رہے تھے، منتیں کرتے رہے سپرنٹینڈنٹ جیل کی کہ میری بات کرا دیں. سپرنٹینڈنٹ جیل نے ان کی بات نہیں کرائی اور پھر وہ دنیا سے چل بسیں. تو بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے لیے جو بیرک بنی ہوئی ہے آج قیدیوں کی، وہ اتنی بڑی ہے جتنا آپ کا یہ کمرہ ہے، یعنی جتنا آپ کا یہ پورا نیوز روم ہے، اس سے بڑا ہی شاید ان کو جو بیرک میں رکھا ہوا ہے. اور ان کے لیے نئے ٹوائلٹس بنائے گئے ہیں، نئے ٹوائلٹ جو آج تک تاریخ میں کسی کے لیے نہیں بنے. نہ صرف نئے ٹوائلٹس بنائے گئے ہیں بلکہ ان میں نئی ٹائلز لگائی گئی ہیں. اور پھر ان کو ورزش کے لیے مشین دے دی ہے، ورزش کے لیے مشین اور ڈمبلز بھی دیے گئے. اور پھر دیسی گھی میں بھنا ہوا چکن، دیسی چکن اور دیسی گھی میں بھنا ہوا مٹن یہ ان کو ملتا ہے. تو یہ خوراک تو قیدی کی خوراک تو نہیں، قیدیوں کو تو عام بیچاروں کو دالیں ملتی ہیں. تو اب اتنے لاڈلے کے اوپر اتنے سارے اور لاڈلے کے اوپر فیسیلیٹیٹ کیا جا رہا ہے، تو کیا بلہ اسے چھین لیا جائے گا یا بلہ ان کے پاس رہے گا؟ دیکھیں 50-50 ہے. اب بات میں آپ کو دیکھیں امین بھائی، آپ کو بتاتا ہوں. بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے، اس جماعت نے 9 مئی کے واقعہ کیا. وہ واحد جماعت ہے جس نے ریاست پاکستان کے اوپر حملہ کیا. اب وہ کہتے ہیں جی کہ ہمارے لیے لیول پلینگ فیلڈ جو ہے وہ ہمیں میسر نہیں ہے. تو لیول پلینگ فیلڈ کے لیے انہیں کو کوشش کرنی ہوگی اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے یا ریاست کے ذریعے اپنی لیول پلینگ فیلڈ نے. وہ نواز شریف نے ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دینی. نواز شریف نے یا چیف الیکشن کمشنر نے ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں دینی. جو ان کے کرمنل کیسز ہیں، وہ کرمنل کیسز انہوں نے اپنے اوپر اگر ختم کروانے ہیں تو اس کا ڈیو پروسیس ہے جو ان کو فالو کرنا پڑے گا. اور دیکھیں سیاستدان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ بند گلی سے راستے تلاش کرتا ہے. یہ واحد سیاسی جماعت تھی اور یہ واحد سیاستدان ہے پاکستان کی تاریخ میں جنہوں نے کھلے راستوں سے خود بند گلی میں گئے ہیں. اڈیالہ سے آخری سوال، اڈیالہ سے واپس آتے ہوئے جج صاحب کے اوپر فائرنگ ہوئی ہے، آپ کے علم میں ہے، اور گھر پر جو ثاقب نثار صاحب کے گھر پہ دھماکہ ہوا. ان دونوں واقعات کو اس ٹائم پہ ٹائمنگ کیا دیکھتے ہیں آپ، کیسے دیکھتے ہیں؟ جج محمد بشیر کے اوپر فائرنگ نہیں ہوئی. جو احتساب عدالت کے جج ہیں ان کے اوپر فائرنگ نہیں ہوئی. وہ خبر غلط چلی ہے، اس کی تردید راولپنڈی پولیس نے چلا دی ہے. اور اس حوالے سے کچھ ہمارے صحافی دوستوں نے ان سے یہ غلطی ہو گئی ہے، شاید ان کو مس کمیونیکیٹ کر دیا گیا ہے جس وجہ سے وہ خبر چل گئی. ایک چیز تو یہ ہے.
دوسرا جو ثاقب نثار صاحب کے گھر پر جو کہہ رہے ہیں کہ دھماکہ ہوا ہے دستی بم کا، تو یہ بالکل یعنی پنجاب حکومت کو دیکھنا چاہیے، ان کو سیکیورٹی پرووائڈ کرنی چاہیے، اور اللہ تعالیٰ ان کو حفظ امان میں رکھے، ان کو اپنی حفاظت میں رکھے. لیکن کچھ واقعات ایسے ہیں جو کہ یعنی جسٹس اعجاز الاحسن جو کہ موجودہ جو سینئر ججز میں شامل ہیں 3rd نمبر پر سینیورٹی میں سپریم کورٹ میں، ان کے گھر پر بھی ایک فائرنگ ہوئی تھی اگر آپ کو یاد ہو. تو جب چیف جسٹس تھے ثاقب نثار صاحب، اور اس وقت مجھے یاد ہے کہ میں بھی جو صبح مجھے جو ہے وہ ترجمان سپریم کورٹ کی کالز آتی تھیں کہ جی اس پر بیپر کرائیں یا ٹکر چلائیں، یہ کریں وہ کریں. میں نے بڑے بڑے جو ہے نا گلا پھلا کر بیپر دیے تھے، لیکن وہ بعد میں وہ بات ٹھس کر گئی. تو اللہ کرے مطلب یہ جھوٹ ہی ہو، جیسے پہلے ماضی میں چیزیں غلط ثابت ہوئی ہیں. تو میں تو نہیں کہوں گا اللہ کرے یہ سچ ہوگا ان کے گھر پہ دھماکہ ہوا ہے. تو اگر ہوا ہے جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ 2 پولیس اہلکار زخمی ہو چکے ہیں، تو اس کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے اور ان کو مکمل تحفظ فراہم کرنا چاہیے ریاست کی جانب سے. بہت شکریہ ناظرین. ہمیشہ کی طرح دعا اور بھی دی کہ ہمارا ملک پاکستان اور ریاستی ادارے بہتری کی طرف جائے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.